अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, आज हम फेल माजी और उसके सीगे बनाने का आसान और यूनिक तरीका सीखेंगे। उंगलियों पर यानी फिंगर पर गेम की तरह पढ़ेंगे। माजी की गर्दान को अच्छी तरह पढ़ना सीख लेंगे। तो आप सब जुड़े रहिए आखिर तक। मैं आपको फेल माजी की गर्दान दिलचस्प तरीके से सिखा दूंगी। मेरा दावा है जिसने ये गेम मेरे साथ खेली आखिर तक अपनी उंगलियों पर फेल माजी के सीखे और गर्दान साथ साथ पड़ी तो वो हर किस्म की फेल माजी की गर्दान खुद से बना पाएगा। चलें तो शुरू करते हैं फेल माजी की गर्दान की गेम। पहले हम सीखेंगे कि अरबी में फेल माजी के कितने सीगे होते हैं। अरबी में फेल माजी के 14 सीगे होते हैं। तीन मुज़क्कर गायब के, तीन मुज़क्कर गायब के, वाहिद मुज़क्कर गायब, तस्निया मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब और तीन मोनस गायब के, तीन मोनस गायब के, वाहिद मोनस गायब, तस्निया मोनस गायब, जमा मोनस गायब और तीन मुज़क्कर हाजिर के, वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर, जमा मुज़क्कर हाजिर, तीन मोनस हाजिर के, वाहिद मोनस हाजिर, तस्निया मोनस हाजिर, जमा मोनस हाजिर और दो मुतकल्लिम के, वाहिद मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम। सीखे पढ़ना आपने सीख लिए हैं। अब हम पढ़ेंगे फेल माजी की गर्दान, वो भी मुनफरिद और इंतहाई आसान तरीके से। उंगलियों पर गर्दान याद करने का आसान तरीन तरीका। फ़ाअला, वाहिद मुज़क्कर गायब, फ़ाअलत। पहले हम सारे जो सीखे हैं ना वो ये वाहिद के याद करेंगे, उसके बाद तस्निया के याद करेंगे और उसके बाद हम याद करेंगे जमा के। वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा जो है वो है फ़ाअला, सजदा, ज़राबा। ऐसे ही वाहिद का, वाहिद मोनस गायब का सीगा फ़ाअलत। फ़ाअलत में ताए तनीस का इजाफा किया है आखिर में। फ़ाअला के आखिर में ताए तनीस का इजाफा किया है। ये क्या है? वाहिद मोनस गायब। अब मुज़क्कर हाजिर, मुज़क्कर हाजिर में हमने क्या किया है? आखिरी हरफ को साकिन करके ता जबर ता को बढ़ा दिया। फ़ाअलता, फ़ाअलता। आखिरी हरफ को हमने साकिन करके ता जबर ता यानी कि ता फता का इजाफा कर दिया। तो ये कौन सा सीगा है? वाहिद मुज़क्कर हाजिर। फ़ाअलती, फ़ाअलती में लाम को हमने साकिन करके आखिरी हरफ को साकिन करके ताज़ेर ती को बढ़ा दिया, ताज़ेर ती को बढ़ा दिया। तो ये किसका सीगा बन गया? वाहिद मोनस मुखातिब का, वाहिद मोनस मुखातिब का। फ़ाअलतू, आखिरी हरफ को साकिन करके हमने तापेश तू को बढ़ा दिया, तापेश तू को बढ़ा दिया। ये हुआ वाहिद मोनस मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम। अब फ़ाअलत में हमने ता साकिन कर दिया, फ़ाअलता में ता ज़बर ता का इजाफा किया, फ़ाअलती में ज़ेर का इजाफा किया, फ़ाअलतू में पेश का इजाफा किया। पहले हमने जज़म दी, फिर ज़बर, फिर ज़ेर और फिर पेश। फ़ाअला, फ़ाअलत, फ़ाअलता, फ़ाअलती, फ़ाअलतू, फ़ाअला, फ़ाअलत, फ़ाअलता, फ़ाअलती, फ़ाअलतू। ये हमारे वाहिद के सीगे जो हैं ये हमने अच्छी तरह याद कर लिए हैं। देखें मसलन, अब सारे पढ़ें अपने अपने फिंगर पर। सजदा, सजदत, सजदता, सजदती, सजदतू। ज़राबा, ज़राबत, ज़रबता, ज़रबती, ज़रबतू। समझ आ गई? अब आगे हम स्टार्ट करते हैं तस्निया का सीगा। तस्निया में क्या किया है हमने? तस्निया मुज़क्कर गायब में हमने अलिफ बढ़ा दिया, अलिफ बढ़ा दिया। तो ये किसका सीगा बन गया? तस्निया मुज़क्कर गायब का। फ़ाअलता, फ़ाअलता। आखिर में ता ज़बर अलिफ ता को बढ़ा दिया, आखिर में ता ज़बर अलिफ ता को बढ़ा दिया। तो ये किसका सीगा बन गया? तस्निया मोनस गायब का, तस्निया मोनस गायब का। फ़अलतुमा, फ़अलतुमा। आखिरी हरफ को हमने साकिन करके तुमा बढ़ा दिया,
آخری حرف کو ساکن کر کے تما بڑھا دیا. تو یہ کون سا صیغہ بن گیا؟ تثنیہ مذکر حاضر کا. کس کا صیغہ بن گیا؟ تثنیہ مذکر حاضر کا. فعلتما، آخری حرف کو ساکن کر کے تما بڑھا دیا. آخری حرف کو ساکن کر کے تمہا بڑھا دیا. تو یہ کس کا صیغہ بن گیا؟ تثنیہ مؤنث حاضر کا. مذکر حاضر اور مؤنث حاضر کا جو تثنیہ کا صیغہ ہے وہ دونوں سیم ہے. فعلتما، فعلتما. اب ہم پڑھیں گے تثنیہ کے صیغوں کو بھی ہمیں سمجھ آ گئی. فعلا میں صرف ہم نے الف کا اضافہ کیا. فعلتا میں تا زبر الف تا کا اضافہ کیا. فعلتما میں تما کا اضافہ کیا اور فعلتما میں بھی تما کا اضافہ کیا. تو یہ ہمیں اب اچھی طرح یاد ہو گئے ہیں تثنیہ کے بھی صیغے. اب ہم یاد کریں گے جمع کے صیغے. اب ہم یاد کریں گے کس کے؟ جمع کے صیغے. فعلو، آخر میں جمع کا واو بڑھا دیا. واو ساکن بڑھا دیا. تو یہ کس کا صیغہ بن گیا؟ واحد مذکر غائب کا. جمع مذکر غائب کا. تو یہ کس کا صیغہ بن گیا؟ واحد مذکر غائب سے ہم نے واحد مذکر جمع کا صیغہ کیسے بنایا ہے؟ اللہ. چلیں تو اب ہم شروع کریں گے فعل ماضی کی گردان کو انگلیوں پر منفرد اور انتہائی آسان طریقے سے یاد کرنا. فعلا، اس ایک آدمی نے کیا. واحد مذکر غائب. فعلا، ان دو آدمیوں نے کیا. تثنیہ مذکر غائب. فعلو، ان سب آدمیوں نے کیا. جمع مذکر غائب. فعلت، اس ایک عورت نے کیا. واحد مؤنث غائب. فعلتا، ان دو عورتوں نے کیا. تثنیہ مؤنث غائب. فعلنا، ان سب عورتوں نے کیا. جمع مؤنث غائب. فعلتا، تو ایک مرد نے کیا. واحد مذکر مخاطب. فعلتما، تم دو مردوں نے کیا. تثنیہ مذکر مخاطب. فعلتم، تم سب مردوں نے کیا. جمع مذکر مخاطب. فعلتی، تو ایک عورت نے کیا. واحد مؤنث مخاطب. فعلتما، تم دو عورتوں نے کیا. تثنیہ مؤنث مخاطب. فعلتن، تم سب عورتوں نے کیا. جمع مؤنث مخاطب. فعلتو، میں نے کیا. مذکر اور مؤنث متکلم. فعلنا، ہم نے کیا. مذکر اور مؤنث جمع متکلم. چلیں اب ہم سارے پہلے جو ہے نا واحد کے صیغے کریں گے. فعلا، واحد مذکر غائب. فعلت، آخری حرف کو آخر میں تائے تانیث کا اضافہ کیا. آخر میں تائے تانیث کا اضافہ کیا. فعلت تلتی قتلتو. اب یہ ہم نے واحد کے جو صیغے ہیں جتنے بھی یہ ہم نے اچھی طرح یاد کر لیے ہیں. اب ہم کس کے صیغے یاد کریں گے؟ تثنیہ کے صیغے. فعلا، فعلا. تثنیہ کا الف بڑھا دیا. تثنیہ کا الف بڑھا دیا. فعلتا، آخر میں تا زبر الف تا کا اضافہ کیا. تثنیہ مؤنث غائب میں تا زبر الف تا کا اضافہ کیا. تو یہ کیا بن گیا؟ فعلتا. تثنیہ مؤنث غائب. فعلتما، آخری حرف کو ساکن کر کے تما کو بڑھا دیا. آخری حرف کو ساکن کر کے تما کو بڑھا دیا. تو یہ صیغہ بن گیا تثنیہ مذکر مخاطب کا. فعلتما، آخری حرف کو ساکن کر کے تما کو بڑھا دیا. تو یہ صیغہ بن گیا تثنیہ مؤنث مخاطب کا. مذکر مخاطب اور مؤنث مخاطب کا فعلتما، فعلتما صیغہ دونوں سیم ہے. فعلا، فعلتا، فعلتما، فعلتما. فعلا، فعلتا، فعلتما، فعلتما. اب ہم یاد کریں گے جمع کے صیغے. فعلو، ان سب آدمیوں نے کیا. فعلو، فعلو آخر میں جمع کا واو بڑھا دیا. آخر میں جمع کا واو بڑھا دیا. فعلو جمع مذکر غائب. آخری حرف کو ساکن کر کے نون زبر نا کو بڑھا دیا.
آخری حرف کو ساکن کر کے نون زبر نا بڑھا دیا. فعلنا فعلنا کس کا صیغہ بن گیا؟ جمع مؤنث غائب کا. فعلتم فعلتم آخری حرف کو ساکن کر کے تم کو بڑھا دیا. آخری حرف کو ساکن کر کے تم کو بڑھا دیا. فعلتم جمع مذکر مخاطب. فعلتن آخری حرف کو جزم کر کے ساکن کر کے ہم نے تنہ کو بڑھا دیا. آخری حرف کو ساکن کر کے تنہ کا اضافہ کیا. فعلتن تو یہ کس کا صیغہ بن گیا؟ جمع مؤنث مخاطب کا. فعلنا آخری حرف کو ساکن کر کے ہم نے نون زبر الف نا کو بڑھا دیا. آخری حرف کو ساکن کر کے نون زبر الف نا کو بڑھا دیا. فعلنا جمع متکلم. فعلا فعلا فعلوا فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا. میری ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو پلیز سبسکرائب لائک مائی ویڈیو.